नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुश आमदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर इंसान कबीरा गुनाहों से बचने की कोशिश करता है और उनसे बचा रहता है तो अल्लाह ताला छोटे मोटे गुनाह और बुराइयां तो वैसे ही हमसे दूर कर देंगे और इज़्ज़त की जगह हमें दाखिल करेंगे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ने तुम में से किसी को एक दूसरे पर फजीलत दी है तो इसकी हवस ना करो, लालच ना करो, बुरा ना मनाओ, हसद ना करो। जो कुछ मर्दों ने कमाया है उन्हें उनके मुताबिक हिस्सा मिलेगा, जो औरतों ने कमाया उन्हें उनके मुताबिक हिस्सा मिलेगा। हाँ, अल्लाह के फ़ज़ल की अल्लाह से दुआ मांगते रहना चाहिए और यकीनन अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानता है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो तरका वालिदैन या करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, इनके वारिस अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिए हैं और वो लोग भी जिनसे तुमने अक़द मवालात बांध रखा है, यानी कोई मिसाक कर रखा है, किसी अहद के तहत आपने रिश्ता बांध रखा है, लिहाजा इन्हें इनका हिस्सा अदा करो। यकीनन अल्लाह ताला हर चीज़ पर हाज़िर व नाज़िर है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं मर्द औरतों के जुमला मामलात के ज़िम्मेदार हैं, कव्वाम हैं, मुंतज़िम हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने इनको औरतों पर फजीलत दे रखी है और इसलिए कि वो माल खर्च करते हैं, लिहाजा जो नेक औरतें हैं वो शोहरों की फरमाबरदार रहती हैं। इनकी अदम मौजूदगी में अल्लाह की हिफाजत और निगरानी में इनके हकूक़ यानी माल और अपने इज़्ज़त की हिफाजत करने वाली होती हैं। और जिन बीवियों से तुम्हें सरकशी का अंदेशा हो तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्हें समझाओ, अगर ना समझे तो ख्वाबगाहों से अलग रखो, फिर भी ना समझे तो इन्हें मारो। हाँ, फिर अगर तुम्हारी बात कबूल कर लें तो ख़वामख़वाह उन पर ज़्यादती ना करो, ख़वामख़वाह उनके पीछे मत पड़े रहो और उन्हें ईज़ा देने के लिए बहाने तलाश मत करो। यकीनन अल्लाह ताला बहुत बुलंद मर्तबे वाला और बड़ी शान वाला है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर ज़ौजैन के दरमियान बाहमी ताल्लुकात बिगड़ जाएँ तो एक सालिस जो कि मर्द के ख़ानदान से होगा और एक सालिस जो कि औरतों के ख़ानदान से होगा, बीवी के ख़ानदान से होगा, वो मुकर्रर कर लिया जाए। और अगर दोनों सुलह चाहते हों तो अल्लाह ताला भी उनके दरमियान जो है वो सुलह पैदा कर देगा। अल्लाह ताला तो सब कुछ जानने वाला और बाखबर है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 36 से लेकर आयत नंबर 40 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अब्दुल्लाह वला तुश्रिकु बिही शैअन व बिल वालिदैनि इहसानन व बिज़िल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीनि वल जारि ज़िल कुर्बा वल जारिल जुनूबी वस्साहिबी बिल जंबी वब्निस सबील वमा मलकत ऐमानुकुम इन्नल्लाहा ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फ़खूरा। और अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक ना बनाओ। वालिदैन से अच्छा सलूक करो, नीज़ करीबी रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, रिश्तेदार हमसाए, अजनबी हमसाए, अपने हमनशीं और मुसाफिर, इन सब से अच्छा सलूक करो। नीज़ इन लौंडी ग़ुलामों से भी जो तुम्हारे कब्ज़े में हैं। अल्लाह ताला यकीनन मग़रूर और ख़ुद पसंद बनने वाले को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला ने जो पॉइंट्स हाईलाइट करवाए हैं वो ये हैं। सबसे पहले अल्लाह की इबादत करनी है, उसके साथ किसी को शरीक नहीं बनाना, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करना है, करीबी रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करना है, यहाँ तक कि अजनबी हमसायों के साथ भी अच्छा सलूक करना है, अपने हमनशीं और मुसाफिर के साथ अच्छा सलूक करना है, नीज़ लौंडी और ग़ुलाम जो हमारे कब्ज़े में हैं उनके साथ अच्छा सलूक करना है। दौरे नबवी में अरब भर में पानी की किल्लत थी और बस्तियों और शहरों में भी पानी की किल्लत थी, लिहाजा इस दौर में बस्ती वालों का मुसाफिरों की मेहमानी से इनकार दरअसल इन्हें मार देने के मुतरादिफ होता था। लिहाजा बसूरत इनकार इनसे हक़ वसूल कर लेने की इजाज़त दी गई। लेकिन आजकल और बिलखसूस पाकिस्तान में ऐसी सूरत हाल नहीं है। पानी भी आम है, बस्तियाँ भी करीब करीब है, खाने पीने की दुकानें, सब कुछ पास पास है। लिहाजा इन हालात में किसी नाजायज़ तरीके से मेहमानी वसूल करने का हक़ नहीं रहा। अब ये सिर्फ़ इस सूरत में जायज़ है कि जब मुसाफिर के पास ज़्यादा राह ख़त्म हो जाए और कोई शख्स इसको खाना खिलाने या मेहमानी करने पर तैयार ना हो, ऐसे मुसाफिर को सदका हत्ता कि ज़कात भी दी जा सकती है
خواہ وہ اپنے گھر میں کتنا ہی امیر کیوں نہ ہو۔ للذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل ویکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ وأعتدنا للکافرین عذابا مہینا۔ جو لوگ بخل کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی بخل کی ہدایت کرتے ہیں اور جو کچھ انہیں اللہ نے اپنے فضل سے دے رکھا ہے اسے چھپاتے ہیں، ایسے کفران نعمت کرنے والوں کے لیے ہم نے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ایسے بڑ مارنے والوں کی ایک صفات یہ ہوتی ہے جو کچھ اللہ نے اپنے فضل سے عطا کر رکھا ہوتا ہے اسے چھپاتے ہیں۔ یہ آیت اگرچہ یہود کے حق میں نازل ہوئی ہے جو ہر آیت کو چھپانے کی کوشش کرتے تھے جو کہ ان کی شریعت کے خلاف ہوتی تھی، اور سود خوری اور حرام خوری کی وجہ سے بخل بھی ان کے رگ رگ میں شامل ہو چکی تھی۔ لیکن اس آیت کا حکم ہم عام بھی لے سکتے ہیں اور اپنے اوپر بھی لاگو کر سکتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں میں ہر فرقہ اس آیت یا حدیث کو اپنے پیروکاروں سے چھپانے کی کوشش کرتا ہے۔ جو بھی اس عقیدے کے مسلک اور مذہب کے خلاف ہو جاتی ہے، الا ماشاء اللہ۔ مسلمانوں میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ مال و دولت دے رکھا ہے، لیکن وہ اپنی حیثیت کے مطابق نہ اپنی ذات پر خرچ کرتے ہیں، نہ اہل و عیال پر، نہ اللہ کی راہ میں اس کے حکم کے مطابق خرچ نہیں کرتے، نہ ہی اقربا کی مدد کرتے ہیں، اور اپنی حیثیت سے گر کر خستہ حالی کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ یہ انتہا درجے کا بخل دراصل اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو نعمت عطا کرتا ہے تو وہ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس نعمت کا اثر بندے پر ظاہر ہو، یعنی اس کی طرز بود و باش، لباس، خوراک، صدقہ خیرات، خرچ، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کا اظہار ہوتا رہے۔ اسی طرح ان ہر دو قسم کے بخل کو ناشکری یا کفر سے تعبیر کیا گیا ہے جن کا ذکر یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ آیت نمبر 38، وَالَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا۔ اور ان لوگوں کے لیے بھی جو خرچ تو کرتے ہیں مگر لوگوں کو دکھانے کے لیے، اور نہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں نہ آخرت کے دن پر، اور ایسی صفات رکھنے والے جس شخص کا شیطان ساتھی بن گیا تو وہ بہت ہی برا ساتھی ہے۔ اب اگر ہم اسے پچھلی آیت سے ریلیٹ کریں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگ بڑے متکبر ہوتے ہیں، بڑ مارنے والے ہوتے ہیں۔ دوسری صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ خرچ تو کرتے ہیں تو لیکن محض لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے ہیں، اللہ کی رضامندی کے لیے کرنا پڑے تو بخل کرتے ہیں، اور اسے الگ بھی سمجھا جا سکتا ہے۔ پہلی صورت میں سب لوگوں سے خطاب ہو رہا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہو تو بخل سے کام لیتے ہیں، کھلے دل سے صرف اس وقت خرچ کرنا جبکہ نمود و نمائش ہی ظاہر کرنا ہوتی ہے۔ ان دونوں گناہوں کا سبب یہ ہے کہ ایسے لوگوں کا یا تو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں ہوتا، اور اگر ہوتا ہے تو بڑا ہی کمزور ایمان ہوتا ہے۔ پہلی والی کیٹیگری کے لوگ تو خرچ ہی نہیں کر رہے، اور دوسری کیٹیگری کے لوگ جو خرچ کر رہے ہیں وہ صرف دکھاوے کے لیے، محض لوگوں کی رضامندی کے لیے، اللہ کی رضامندی کے لیے خرچ نہیں کر رہے۔ ایسے لوگوں کا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ شیطان دوست ہوتا ہے اور وہ بہت ہی برا ساتھی ہے۔ آیت نمبر 39، وَمَاذَا عَلَيْهِمْ لَوْ آمَنُوا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا۔ اور ان کا کیا بگڑتا تھا اگر وہ اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لے آتے اور جو اللہ نے انہیں مال و دولت دیا تھا اس سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے، اور اللہ انہیں خوب جاننے والا ہے۔ یعنی اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہوئے اللہ ہی کے دیے ہوئے مال میں سے اس کی راہ میں خرچ کرنے سے ان کا بھلا کیا نقصان ہونا تھا؟ فائدہ ہی تھا، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی احسان شناسی بھی ہے، آخرت میں سینکڑوں گنا اجر بھی ہے۔ نقصان تو اس صورت میں ہے کہ مال بھی ہاتھ سے نکل گیا اور اس کا ثواب بھی ملنا ناممکن ہی نظر آ رہا ہے۔ ایسا تو نہیں ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا تو اجر کتنے گنا زیادہ ہے آخرت میں۔ تو لہٰذا اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے بخل نہیں کرنا چاہیے، اور
کچھ کسی کا نہیں بگڑتا اللہ کی راہ میں کچھ دینے سے، اور ایسا اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ دیتے رہنا چاہیے۔ صدقہ دینے سے مال میں کوئی کمی نہیں آتی، ایسی حدیث بھی ہم نے پڑھی ہوئی ہے۔ آیت نمبر 40، ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ وان تک حسنۃ یضاعفها ویؤت من لدنہ اجرا عظیما۔ اللہ تو کسی پر ذرا بھر بھی ظلم نہیں کرتا، اگر کسی نے کوئی نیکی کی ہو تو اللہ اسے دگنا چگنا کر دے گا اور اپنے ہاں سے بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ اس آیت میں تو اللہ تعالیٰ نے اسٹینڈ ہی دے دیا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا اللہ تعالیٰ اسے دگنا چگنا بڑھا کے دے گا، چاہے وہ نیکی ہو، صدقہ خیرات ہو، کوئی مال ہو، اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ جو ہے وہ بڑھا چڑھا کے دے گا۔ کسی پر اللہ تعالیٰ ذرا برابر بھی ظلم نہیں کرے گا، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں جو اجر ہے وہ بہترین اجر ہے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآنی احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔